अम्मा बाद आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी ईमान में रखे। पिछले वीक हमने दुआ के बारे में बात की थी। उम्मीद है कि आपने उसको सुना भी होगा और फ़ायदा भी उठाया होगा अपनी दुआ को बेहतरीन करने के लिए। और आज कुछ आदाब आपसे शेयर करना चाहती हूँ। दुआ के लिए कुछ आदाब हैं। सबसे पहले दुआ से पहले अगर आप बावज़ू हो जाएं तो बेहतरीन, क्योंकि हम हर वो अमल अपनाएंगे जिसका हुक्म अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने हमें दिया, जो उन्होंने ख़ुद किया और फिर उन्होंने हमें भी वो जो उन्होंने ख़ुद किया उसका मतलब यही है कि हमने भी वैसे ही करना है। तो दुआ वज़ू कर लें, बहुत बेहतरीन। अगर वज़ू नहीं करते तो भी कोई हर्ज भी नहीं। इसके बाद फिर यह है कि आप किबले की तरफ मुँह कर लें, बहुत बेहतरीन हो जाएगा। अगर कोई मजबूरी है, कोई वजह है तो इसमें कोई हर्ज नहीं, क्योंकि दुआ तो हम हर हाल में मांगेंगे, चलते फिरते, उठते बैठते, लेटते। अब जो तीसरी बात है वो ये है कि हाथ उठा कर दुआ किया करें। और जब भी हाथ दुआ करें तो उसके लिए अपने हाथ बुलंद ज़रूर किया करें। वैसे तो आप चलते फिरते अपने दिल में जो है अल्लाह ताला से ज़रूर राब्ता रखा करें। उसके बाद ये है कि जब आप दुआ करने का इरादा कर रहे हैं तो सबसे पहले आप क्या करेंगे? आप दुरूद शरीफ पढ़ेंगे। सबसे पहले आप अल्लाह की हम्द व सना करेंगे, उसके बाद आप दुरूद शरीफ पढ़ेंगे। जैसे हम्द व सना ज़रूरी है, ऐसे ही दुरूद शरीफ भी ज़रूरी है, क्योंकि दुरूद शरीफ के बगैर जो है वो दुआ कबूल नहीं होती, कोई भी दुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को नमाज में दुआ करते हुए सुना। इसने ना तो अल्लाह की बुजुर्गी बयान की और ना ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसने जल्दबाजी से काम लिया। फिर इसे बुलाया और फरमाया कि जब तुम में से कोई दुआ करे तो इसे चाहिए कि वो अल्लाह अज़्ज़ व जल की बुजुर्गी बयान करे और हम्द व सना करे, और उसके बाद फिर दरूद शरीफ भेजे, और फिर जो चाहे वो दुआ करे। क्योंकि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि कोई दुआ उस वक्त कबूल नहीं होती जब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद ना भेजा जाए। तो इसके अलावा आप अपनी जो गलती, कोई कोताही हो गई, उसको अल्लाह के हज़ूर रखना, उसका एतराफ़ करना, और ना सिर्फ एतराफ़ करना, उससे तौबा चाहना और उसको आइंदा ना करने का अल्लाह ताला से अहद भी करना। और जब दुआ आप करें तो सबसे पहले आप अपने लिए दुआ करें, क्योंकि ये तरीक़ा हमें अम्बिया के दुआओं से मिलता है। कुरान में जो कुरान में दुआएं मिलती हैं, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब दुआ की, कहा कि ए मेरे रब, क़यामत के रोज़ मुझे, मेरे वालिदैन और तमाम अहले ईमान को बख्श दे। पहले कहा ए मेरे रब मुझे, पहले अपने लिए कहा, उसके बाद फिर कहा कि मेरे वालिदैन, और उसके बाद कहा कि तमाम अहले ईमान को। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की जो दुआ थी वो थी कि ए मेरे परवरदिगार, मुझे, मेरे वालिदैन और मेरे घर में दाखिल होने वाले अहले ईमान और आम मोमिनीन मर्दों और औरतों को बख्श दें। तो यहाँ से वजाहत हो रही है कि जब भी दुआ करें तो पहले अपने लिए दुआ करें, उसके बाद अपने वालिदैन के लिए करें। सबसे ज़्यादा हक़ जो है हमारे ऊपर हमारे वालिदैन का है, उसके लिए, उसके बाद फिर आप अपने घर व दूसरे घर वालों के लिए दुआ करें। तो एक ये तरीक़ाकार है, ये अदब है दुआ का। और फिर जब आप दुआ कर रहे हैं अल्लाह ताला से, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम दुआ करो तो ये करो कि पूरे यकीन और अज़म के साथ दुआ करो कि
یعنی کہ میں نے دعا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے کر لی ہے، اور اللہ تعالیٰ کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ اور آپ دیکھیں گے کہ جب یقین سے آپ کریں گے دعا تو آپ کا دل سکون پائے گا۔ پھر آپ اپنی دعا کو تکرار سے کریں، یعنی اصرار کریں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ نہ کہو کہ اگر اللہ تو چاہے تو ایسا کر دے۔ اللہ تعالیٰ سے تکرار سے اور اصرار سے ایک چیز جو آپ کو چاہیے تو آپ اس کو اللہ تعالیٰ سے مانگو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے، وہ اس کو کسی سے پوچھنا نہیں ہے، کسی کو بتانا نہیں ہے، اور کسی سے مشورہ نہیں کرنا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات وہ ذات ہے کہ جس نے کن فرمانا ہے اور ہمارے بڑے بڑے مسئلے جو ہیں وہ حل ہو جانے ہیں۔ اور تکرار سے مراد یہ ہے کہ اپنی دعا کو 1 بار، 2 بار، 3 بار، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت تھی کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرماتے تو ایک بات کو، یعنی ایک دعا کو 3 بار دہراتے۔ تو یہ بھی ہمیں سنت سے مل گئی بات۔ اس کے بعد یہ ہے کہ سورۃ اعراف میں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ اپنے رب کو گڑ گڑا کر اور چپ کے پکارو، گڑ گڑا کر، منت کر کے، اللہ تعالیٰ کو منت کر کے، اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کے اور چپ کے دل میں بھی دعائیں کرتے رہیں، اور جب نماز پڑھیں تو بھی دعا کریں، قرآن پڑھیں تو بھی کریں، کیونکہ سب سے بڑی بات ہے کہ جب آپ دعا کر رہے ہیں تو آپ کو پورا یقین ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ جو ہے میری اس کہی ہوئی دعا کا ضرور قبول کریں گے اور مجھے وہ چیز ضرور عطا کریں گے۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ وہ چیز آپ کے لیے کب بہتر ہے بھی اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ دعا میں رونا اور رو کر آنسو بہا کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور فرمانے لگے کہ اے اللہ میری امت، اور یہ کہتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم رو دیے۔ اللہ تعالیٰ نے، حالانکہ وہ سب کچھ جانتا ہے، جبریل امین علیہ السلام سے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ اور ان سے رونے کا سبب دریافت کرو۔ جبریل امین حاضر ہوئے، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے رونے کا سبب جو تھا وہ پوچھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، تو حالانکہ اللہ تعالیٰ کو سب معلوم ہے، پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل سے پوچھا کہ کیوں رو رہے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ یہ اپنی امت کے لیے پریشان ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پاس حضرت جبریل کو بھیجا اللہ تعالیٰ نے اور کہا کہ ان کو بشارت دو کہ ہم آپ کی امت کے بارے میں آپ کو خوش کر دیں گے قیامت کے دن، اور غمگین نہیں کریں گے۔ اس کے بعد جب آپ دعا کرنے لگیں تو اللہ تعالیٰ کے بہت پیارے پیارے نام ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ بڑے ہی اچھے اچھے نام اللہ تعالیٰ کے سورۃ ابراہیم میں بتایا کہ اللہ ہی کے لیے اچھے اچھے نام ہیں، بس تم اس کو انہی ناموں کے ساتھ پکارا کرو۔ یعنی اگر آپ کو رزق کی ضرورت ہے تو یا رزاق کو، اگر آپ کسی معاملے میں پریشان ہیں یا حیو یا قیوم، کیونکہ یہ وہ عمل ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے۔ اور اس کے علاوہ یا ذل جلال والاکرام جیسے اسم اعظم ہیں، مختلف اسم اعظم ہیں، وہ آپ کو مل جائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو دعا میں یہ کہتے ہوئے سنا، یا ذل جلال والاکرام، کیا عزت اور جلال کے مالک، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ سے مانگو تمہاری دعا قبول ہوگی، یعنی یہ اسم اعظم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بڑے ہی اصرار کے ساتھ دعا کرتے، یعنی کسی دعا کو بڑے دل سے مانگتے تو اس کو کیا کہتے؟ بار بار یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص دعا میں، یعنی آیت کریمہ جس کو ہم کہتے ہیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کہ اللہ میں تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، میں ہی قصوروار ہوں، پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا رد نہیں کرتا۔ اس کے بعد یہ ہے کہ اپنے نیک اعمال کو اللہ تعالیٰ کے آگے حضور رکھیں، کہ اپنے نیک اعمال کو وسیلہ بنائیں۔ آپ نے قرآن پڑھا، آپ نے نماز پڑھی، آپ نے کوئی اچھا صدقہ خیرات کیا تو آپ اس کو وسیلہ بنائیں، اللہ تعالیٰ سے کہیں کہ اللہ تعالیٰ اگر تجھے میرا یہ عمل پسند ہے تو میری فلاں مشکل آسان کر دے۔ تو یہ ہے کہ انشاءاللہ دعاؤں کا بہترین کریں گے، اللہ تعالیٰ ہماری خاص مدد فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔